तो इस वीडियो में हम एक्सट्रेनियस यानी गैर मुताल्लिक हल के बारे में बात करेंगे। अब अगर आपने इसके बारे में पहले कभी कुछ नहीं सुना तो आप पिछली कुछ वीडियोस को देख सकते हैं जिनमें हमने रेडिकल इक्वेशंस हल की है। खैर, इस वीडियो में हम कुछ चीज़ें तो दोहराएंगे और कुछ चीज़ों को बेहतर तरह से समझने की कोशिश करेंगे। तो भाई, होता असल में ये है कि हम बिल्कुल दुरुस्त तरीके से किसी इक्वेशन को हल करते हैं, लेकिन आखिर में जो हमारे पास जवाब आता है जब हम उसको अपनी असल इक्वेशन में डालकर परखते हैं तो वो जवाब उस इक्वेशन पे पूरा ही नहीं उतर रहा होता। अब ये इंतहाई अजीब सी बात लगती है, लेकिन इस वीडियो में हम जानेंगे कि ऐसा आखिर होता क्यों है। भाई, ये सब रिवर्सिबिलिटी के तस्वुर की वजह से होता है, और इससे हमारा मतलब ये है कि अलजेब्रा के कुछ अमल एक ही सिमत में किए जा सकते हैं, क्योंकि जब उनको उल्टी सिमत में इस्तेमाल किया जाता है तो बात कुछ मुख्तलिफ सी हो जाती है। इनमें से एक तो स्क्वायरिंग का अमल है, जिसमें हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों की ताकत बढ़ाकर 2 कर देते हैं, और दूसरा अमल है इक्वेशन के दोनों हिस्सों को किसी वेरिएबल एक्सप्रेशन से ज़रब देना। चलें, पहले स्क्वायरिंग पर गौर करते हैं और उसके बाद एक मिसाल से एक्सट्रेनियस सॉल्यूशन को समझने की कोशिश भी करते हैं। तो अब अगर मिसाल के तौर पे a बराबर है b के और हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों को स्क्वायर कर लें तो ये हो जाएगा a का स्क्वायर, जो कि बराबर होगा b के स्क्वायर के। लेकिन अगर हम उल्टी सिमत में जाएं तो ये बात अलग हो जाएगी, यानी अगर a का स्क्वायर बराबर है b के स्क्वायर के तो ज़रूरी नहीं है कि a बराबर होगा b के। अच्छा, ऐसा करें कि थोड़ी देर के लिए खुद सोच के देखें कि आखिर ऐसा क्यों नहीं है। भाई, मिसाल के तौर पे a बराबर है -2 के और b बराबर है 2 के, तो इस इक्वेशन के मुताबिक -2 की ताकत 2 या -2 का स्क्वायर बिल्कुल 2 के स्क्वायर के ही बराबर होगा। लेकिन यहाँ -2 और 2 तो एक दूसरे के बिल्कुल बराबर नहीं होंगे, है ना? तो यूँ हमें इतना तो मालूम हो गया कि इक्वेशन के दोनों हिस्सों को अगर स्क्वायर किया जाए तो वो इक्वेशन दुरुस्त रहेगी, लेकिन जब उसका उलट किया गया तो ज़रूरी नहीं है कि ये इक्वेशन दुरुस्त हो। अच्छा, अब दूसरे ऐसे अमल को भी देख लेते हैं जो कि नाकाबिले वापसी होता है, और ये है किसी इक्वेशन के दोनों हिस्सों को वेरिएबल या वेरिएबल एक्सप्रेशन से ज़रब देना। मिसाल के तौर पे अगर a बराबर है b के और अगर हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों को x से ज़रब दे दें तो ax बराबर हो जाएगा bx के। लेकिन अब अगर इसका उलट कर दिया जाए तो ज़रूरी नहीं है कि वो बात भी दुरुस्त हो। भाई, जैसे ax अगर बराबर है bx के तो ज़रूरी नहीं है कि तब a बराबर हो b के। चलें, ऐसा करें, इस वीडियो को रोक के ज़रा खुद से सोचने की कोशिश करें कि आखिर ऐसा क्यों नहीं है। भाई, फ़र्ज़ करें कि a बराबर है 2 के और b बराबर है 3 के और x जो है वो 0 के बराबर है। अब 0 ज़रब 2 0 के बराबर है और 0 ज़रब 3 भी 0 के बराबर ही हो जाता है। यहाँ इक्वेशन के दोनों हिस्से 0 के बराबर हैं और इसलिए ये दोनों एक दूसरे के बराबर हैं। लेकिन यहाँ a और b तो बिल्कुल भी एक दूसरे के बराबर नहीं होंगे। खैर, तो अब ये सारी बातें तो हो गईं, लेकिन इसको हम एक्सट्रेनियस या गैर मुताल्लिक हल से कैसे जोड़ सकते हैं? अब इसके लिए हमें किसी रेडिकल इक्वेशन या रैशनल इक्वेशन को मिसाल के तौर पे लेना होगा। चलें, रेडिकल इक्वेशन की मिसाल से शुरू करते हैं। तो 5x - 4 का स्क्वायर रूट फ़र्ज़ करें कि बराबर है x - 2 के, और अब इसको हल करने का जो आम तरीका है उसको यहाँ पे भी काम पे ले आते हैं। हम इक्वेशन के दोनों हिस्सों का स्क्वायर ले लेंगे और यूँ रेडिकल का निशान भी हट जाएगा और इक्वेशन की बराबरी भी कायम रहेगी। ये 5x - 4 के बराबर हो जाएगा और ये हिस्सा बराबर हो जाएगा x की ताकत 2 - 4x + 4 के। और अब इसको क्वाड्रेटिक इक्वेशन में बदलने के लिए हम 5x को इक्वेशन के दोनों हिस्सों से माइनस कर देंगे और साथ ही साथ 4 को इक्वेशन के दोनों हिस्सों में जमा कर देंगे। ये और ये आपस में कट जाएंगे और पीछे रह जाएगा 0, और ये बराबर होगा x² - 9x + 8 के।
اور اس کو اب ہم جب دو عناصر یا فیکٹرز میں تقسیم کریں گے تو صفر پھر بھی برابر ہو جائے گا x مائنس 8 ضرب x مائنس 1 کے. تو x مائنس 1 صفر کے برابر ہو سکتا ہے اور x مائنس 8 بھی صفر کے برابر ہو سکتا ہے. تو x 1 کے برابر ہوگا یا x برابر ہوگا 8 کے. اور اب ہم ان دونوں ہی حل کو اس ایکویژن میں رکھ کے پرکھ بھی لیتے ہیں. بھائی پہلے 8 کو لے لیتے ہیں. تو 5 ضرب 8 مائنس 4 یعنی 36 اور 36 کا اسکوائر روٹ اصولاً برابر ہونا چاہیے 8 مائنس 2 کے جو کہ 6 کے برابر ہوتا ہے. بھائی 36 کا اسکوائر روٹ بھی 6 کے ہی برابر ہوتا ہے. تو یہاں چونکہ ایکویژن کے دونوں حصے ایک دوسرے کے برابر ہیں اس لیے یہ قدر اس ایکویژن پہ ٹھیک بیٹھ رہی ہے. چلیں اب اس حل کو بھی پرکھ لیتے ہیں. 5 ضرب 1 مائنس 4 برابر ہوتے ہیں 1 کے. تو یہ ہو جائے گا 1 کا اسکوائر روٹ اور یہ اصولاً برابر ہونا چاہیے 1 مائنس 2 کے. یعنی حل ہو کے یہ ایکویژن کچھ اس طرح کی دکھ رہی ہوگی کہ 1 برابر ہے منفی 1 کے. اور یہ بات تو بالکل غلط ہے. تو یہ جو حل ہے وہ ایکسٹرینیس ہے یعنی غیر متعلق ہے. اب دیکھیں ہم نے سارے درست الجبرک عمل کیے ہیں لیکن پھر بھی یہ جواب اس ایکویژن پہ پورا نہیں اتر رہا. ایسا آخر کیوں ہو رہا ہے؟ چلیں ایسا کریں کہ اس ویڈیو کو روک کے یہ معلوم کرنے کی کوشش کریں کہ ان سارے اقدام میں کہاں کہاں یہ حل ایکویژن پہ پورا اتر رہا ہے اور کہاں کہاں یہ ایکویژن پہ پورا نہیں اترا. ہاں تو آپ نے شاید یہ معلوم کر لیا ہوگا کہ یہاں سے نیچے جتنے بھی اقدام ہم نے لیے ان پر یہ حل پورا اتر رہا ہے اور صرف اس اصلی ایکویژن پہ ہی یہ حل پورا نہیں اتر رہا. اور بھائی اس کے پیچھے بھی وجہ وہی ہے جو یہاں تھی. ضروری نہیں ہے کہ اگر a کا اسکوائر b کے اسکوائر کے برابر ہے تو a اور b بھی برابر ہوں اور اس لیے یہ حل اس ایکویژن پہ تو پورا اتر رہا ہے لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہ اس پہ بھی پورا اترے. اچھا اب اسی قسم کی چیز ریشنل ایکویژن میں بھی ہمارے سامنے آتی ہے. فرض کریں ہمارے پاس ایک ایکویژن ہے جس میں x کی طاقت 2 بٹا x مائنس 1 برابر ہے 1 بٹا x مائنس 1 کے اور ہمیں اس کو حل کرنا ہے. تو سب سے پہلے ہم اس فریکشن کے نچلے حصے یعنی ڈینومینیٹر سے یہ x مائنس 1 ہٹانے کی کوشش کریں گے اور اس کے لیے ہم ایکویژن کے دونوں حصوں کو x مائنس 1 سے ضرب دیں گے. تو غور کریں کہ یہاں ہم ایکویژن کے دونوں حصوں کو ویریبل ایکسپریشن سے ضرب دے رہے ہیں. تو یہ کرنے کے بعد ہماری ایکویژن کچھ اس طرح کی دکھے گی کہ x کی طاقت 2 برابر ہوگی 1 کے. یا ہم یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ x یا تو 1 کے برابر ہے یا تو منفی 1 کے برابر ہے. اور اب ہم ان دونوں ہی اقدار کو پرکھ سکتے ہیں کہ کیا یہ ہماری اصلی ایکویژن پہ پورا اتر بھی رہی ہیں یا نہیں. اگر یہاں x کی جگہ ہم 1 رکھیں تو ہم ایکویژن کے دونوں حصوں کو صفر سے تقسیم کر رہے ہوں گے اور اس وجہ سے حل کرنے پہ یہ ایکویژن تو انڈیفائنڈ ہو جائے گی یعنی بیان شدہ ہی نہیں رہے گی اور اس لیے x کی اس قدر کو ہم اپنا حل نہیں مان سکتے. بھائی یہاں ہم ایکویژن کے دونوں حصوں کو ایک ویریبل ایکسپریشن سے ضرب تو دے رہے ہیں لیکن ضروری نہیں ہے کہ یہ چیز اس ایکویژن کے برابر ہو. بالکل جیسے یہاں ضروری نہیں تھا کہ a اور b ایک دوسرے کے برابر ہوں یا جیسے یہاں 0 ضرب 2 برابر تھا 0 ضرب 3 کے لیکن 2 اور 3 تو کہیں سے ایک دوسرے کے برابر نہیں تھے اور اس لیے یہ حل اگر اس ایکویژن پہ پورا اتر رہا ہے تو ضروری نہیں ہے کہ وہ اس ایکویژن پہ بھی پورا اترے. تو بھائی اب آپ کو شاید زیادہ بہتر طرح سے سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ ایکسٹرینیس سولوشنز آخر ہمارے پاس آتے کیسے ہیں. بھائی یہ بالکل ممکن ہے کہ آپ سب کچھ صحیح کریں لیکن پھر بھی آپ کا حل اصلی ایکویژن پہ پورا نہ اترے کیونکہ کچھ عمل ریورسیبل ہوتے ہی نہیں ہیں. اب اسکوائر کرنے کے بجائے یا ویریبل ایکسپریشن سے پوری ایکویژن کو ضرب دینے کے بجائے اگر ایکویژن کے دونوں حصوں میں ہم کچھ جمع کر رہے ہوتے یا مائنس کر رہے ہوتے یا ہم ایکویژن کے دونوں حصوں کو کسی مستقل قدر سے ضرب دے رہے ہوتے یا تقسیم کر رہے ہوتے تب یہ صورتحال پیدا نہ ہوتی کیونکہ وہ عمل ریورسیبل ہیں اور ان کو الٹی سمت میں کرنے سے ایکویژن مختلف نہیں ہو جاتی. لیکن یہ دونوں ہی ارریورسیبل ہیں
اور ان کو جب ہم کام پہ لاتے ہیں تو ممکن ہے کہ ایکویژن ان اقدام کے درمیان کچھ بدل سی جائے۔